स्कूलों की तालीम को अहमियत देते हैं, कारोबार को देते हैं। हाँ, हालांकि दीन सबसे बड़ी अहमियत है। एक माकूला भी है, मैंने कहीं किसी जगह पे लिखा हुआ पढ़ा था कि वालिदैन की जिम्मेदारी ये नहीं है कि औलाद को औलाद की परवरिश करे, वालिदैन की असल जिम्मेदारी ये है कि औलाद की दीन के मुताबिक तरबियत करें। बिल्कुल, जो कि हमारे लिए बहुत जरूरी है। अब देखें हमारे पाकिस्तान के अंदर या हमारे वैसे भी एक माकूला मशहूर है कि बच्चे हमारा मुस्तकबिल हैं। इसी तरह बच्चे ही कल हमारा मुआशरा बनाएंगे, बच्चे ही। अब वैसे तो मुआशरे में बहुत सारी चीजें हैं, आप अंदाजा लगाएं, हमारे मुआशरे के अंदर झूठ है, गीबत है, धोखाधड़ी, दो नंबरी, हर एक चीज है। लेकिन मेरा एक जो है ना माइंड सेट ये है कि सबसे पहले अगर इस पे कोई मेहनत करे ना तो वालिदैन को करनी चाहिए। अब उससे अगली बात आपको मैं बताता हूँ कि वालिदैन बच्चे की तरबियत किस तरह करते हैं। और सब एक और बात आपसे पूछना चाहूंगा, जो वालिदैन ने बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को मोबाइल लेके दिए हैं, इनसे उनकी दीन की तरबियत क्या होगी? वो तो सोशल मीडिया देखते हैं सारा दिन, सारी रात गए सहरी के वक्त तक मैं देखता हूँ लड़कों को लड़के मोबाइल इस्तेमाल करते हैं। तो उनकी इस माशरे में कैसे हो सकती है तरबियत? अब देखिए, मैं आपको ये चीज बताता हूँ। अब मैं आपको यही बात करने वाला था, लेकिन आपने मुझे ये सवाल कर दिया, तो मैं इसी टॉपिक की तरफ बात करता हूँ कि वालिदैन को चाहिए कि अपनी औलाद की हर एक अमल पर, हर एक काम पर नजर रखें। अच्छा, नजर रखने के बाद उनकी नजर सानी भी करें। ये नहीं है कि बस नजर रख ली बच्चा क्या कर रहा है। हाँ, अगर बच्चा काम करता है तो हमें चाहिए हम बच्चे को बताएं कि ये गलत कर रहा है और ये ठीक कर रहा है। तुम एक सबसे बड़ी आजकल हमारे माशरे के अंदर ये होता है कि हम बचपन में ना बच्चे को शुरू में प्यार की वजह से तरबियत नहीं करते, समझाते नहीं है। हम कहते हैं कि जी ठीक है यार, बड़ा हो जाएगा, बच्चा है कोई बात नहीं, हाँ बड़ा हो जाएगा तो ठीक हो जाएगा। लेकिन ये कि जब वो एक मिसाल में अक्सर लोगों को दिया करता हूं कि एक दरख्त छोटा है ना, उसका तना भी नरम है। अब उसको रस्सी से बांध के या किसी चीज से बांध के खींच के टेढ़ा करके अगर उसको बांध देते हैं, जब उसका तना मजबूत हो जाता है, अब उसका तना के उसका रुख जो ना वो टेढ़ा हो गया, अब उसकी शाखें भी टेढ़ी हो गई, उसका साया भी टेढ़ा हो गया, यानी कि अलगर्ज हर एक चीज उसकी टेढ़ी हो गई। अब जब उसको खींच के या जिस तरह भी आप सीधा करना चाहें वो सीधा नहीं होगा, वो कट जाएगा लेकिन सीधा नहीं होगा। अब इसी तरह अरबी का एक माकूला अल आदतु फिल मौत, अल आदतु फिल मौत, कि मौत जो है, आदत जो है वो इंसान को मौत तक ले जाती है, आदत मौत तक इंसान के साथ चलती है। तो वालिदैन, सबसे पहले जिम्मेदारी वालिदैन की यही है कि बच्चे को, हर एक बच्चा अगर काम कर रहा है उसको रोके नहीं, बल्कि उसको अच्छा तरीका बताए उसको अच्छा। अब हमारे माशरे में, हमारे घरों में आमतौर पर ये अक्सर आपको पता है ये काम होता है कि अगर दरवाजे पे दस्तक हुई है ना, कोई कर्जदार आया या कोई बंदा आया, वो कहता है ना कि यार अपने अब्बू को बुलाओ, उसका अब्बू बच्चे को क्या कहता है कि उसको बताओ बच्चा अब्बू घर में नहीं है। अब आपने, हालांकि ये हंसने की बात नहीं, ये रोने की, कि अपने बच्चे से वो गलत सिखा रहे हैं, झूठ। अब इतना बच्चा ना, मेरी बात याद रखें कि बच्चा कभी भी कहने से बात नहीं मानता। बच्चा जो काम देखता है वो उसी के मुताबिक रिएक्शन करता है, उसी के मुताबिक उसका रिएक्शन होता है जो वो देखता है। क्योंकि अक्सर मैं साइंसदानों का कुछ है ना, कुछ डॉक्टर जो है ना माहिर दिमाग के, वो ये कहते हैं कि 7 साल तक जो बच्चे का दिमाग है ना ग्रोथ करता है और बच्चे को उस वक्त तक पता नहीं होता कि मैंने क्या करना है और क्या नहीं करना। अब अगर आप बिलफर्ज आप देखते हैं, ये कह रहे हैं कि बच्चों की दीनी तरबियत कैसे करें, वालिदैन कैसे करें, तो अब मेरा माइंड सेट ये है कि अगर अजान हुई है, बिलफर्ज अजान हुई है, अगर वालिद उसने बच्चे को ये नहीं कहा कि आओ नमाज के लिए चले, वो घर में गया, उसने वजू किया, अपना जो है ना वो दाढ़ी शाड़ी सेट की, टोपी उठाई, तस्बीह उठाई, मस्जिद की तरफ चल दिया। बच्चा एक दिन देखेगा, 2 दिन देखेगा। हाँ, अगर बिलफर्ज उसकी माँ भी कहती है, उसकी माँ भी यही बच्चों को कहती है कि जी आपके अब्बू नमाज के लिए जा रहे हैं, वापसी आए तो फिर खाना खाते हैं, यानी कोई भी काम लेने, खाना खाना या कोई भी काम, अगर वो बच्चों को ये कहें कि आपके अब्बू नमाज के लिए जा रहे हैं, जब वो नमाज से वापस आएंगे तो हम ये काम करेंगे, तो बच्चा सोचेगा कि यार नमाज क्या चीज है, यार आखिर मेरा अब्बू जो काम कर रहा है इसमें कोई फायदा है तो कर रहा है ना। तो उसका वालिद, ज़ाहिर बात है, जो जब वो वालिद को देखेगा नमाज पढ़ते हुए तो नमाज के लिए जाएगा। जब हमारी माएं घरों में बैठ के कुरान पाक की तिलावत करेंगी तो क्या हमारे बच्चे तिलावत की तरफ राग़िब नहीं होंगे? जब हमारी माएं पर्दा करेंगी तो क्या हमारी बच्चियां पर्दे के एहतमाम नहीं करेंगी? या अय्युहन नबिय्यु कुल्ली अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीन अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन। पर्दे के लिए अल्लाह ने और नबी को क्या फरमाया? सबसे पहले अपनी बीवियों को हुक्म दो
پھر بیٹیوں کو دو, پھر مومن کی عورتوں کو دو. جب ہم مسلمان بیٹی کو پردے کے لیے کہتے ہیں تو وہ پردہ کرنے کے لیے تیار نہیں کرتے. آج کل ہمارے معاشرے میں پردے کو تو قید سمجھا جاتا ہے, پردے کو. اور اس سے سب سے بڑی جو ہے نا افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کو پردے کے فضائل کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے, پردے کی اہمیت کے بارے میں ان کو پتہ نہیں ہے. نوجوان کو نماز کے بارے میں پتہ نہیں, نماز پڑھنا تو دور کی بات ہے نا, اس کو غسل کے فرائض کے بارے میں پتہ نہیں ہے. اگر میں کہتا ہوں, میں یقین سے یہ کہتا ہوں, چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں, اگر ہم ابھی نکلے نا روڈ پہ, رات کو ہی بالفرض نکلتے ہیں, اگر 100 بندوں میں سے اگر ہم 100 بندوں میں سے دعائیں قنوت سنتے ہیں تو مجھے لگتا ہے 100 بندوں میں سے 10 بھی آپ کو دعائیں قنوت نہیں سنائیں گے, نہیں سنائیں گے. اس طرح ہوتا ہے. کتنی عمر ان کی گزر گئی جناب, وہ کیا کہتے ہیں 50 سال 60 سال, بارش بھی ہے, نماز بھی پڑھ رہے ہیں, اور کاروبار میں وہ جناب ڈنڈی بھی لگا رہے ہیں. اب صاحب اب تو بہت سے لوگوں کو یہ نہیں پتا نماز کون سی کتنے بجے ہوتی ہے, یہ ہوتا ہے کہ اذان ہو گئی ہے. یار دیکھو, یہ تو آپ بات کہہ رہے ہیں نا بھائی کون سی کتنے بجے ہوتی ہے, چلو یہ تو اذان کے وقت ہوگی. لوگوں کو نماز کے نام نہیں آتے, رکعتوں کے بارے میں پتہ نہیں ہے. جی بالکل. میں نے ایک نوجوان سے ایک دن پوچھا, وہ فرض نماز پڑھ کے نکل جاتا تھا, تو ایک دن میں نے اس کو نا روکا, میں نے کہا یار آپ نماز پڑھ لی؟ کہتا نہیں پڑھ لی. کتنی پڑھی رکعتیں؟ کہتا جی میں نے آپ کے ساتھ پڑھ لی ہیں, بس پڑھ لی. میں نے پوچھا رکعتیں کتنی پڑھی ہیں؟ کہتا جی میں نے جماعت کے ساتھ پڑھ لی, بس بات ختم ہو گئی. جب اس کو پتہ ہی نہیں ہے نماز کی رکعتیں کیا ہے, نماز کی کتنی رکعتیں ہیں, اگر بالفرض زور کی 12 ہیں, حالانکہ وہ تو پڑھ رہا ہے اور وہ اپنے آپ کو رائٹ بھی سمجھ رہا ہے, رائٹ بھی سمجھ رہا ہے. وہ علامہ اقبال کا ایک مقولہ نا, آپ نے وہ سنا ہوگا کہ علامہ اقبال کہتا نا کہ ہر بندہ دوسرے کو غلط کہہ رہا ہے خود کو چھوڑ کر. اور یہ سب سے بڑا ہمارا پوائنٹ ہے اصلاح معاشرہ کا. جب یہ دیکھیں نا, جب میں یہ فوکس کرتا ہوں کہ یار میں بالفرض آپ کرتے ہیں یا میں کرتا ہوں یا ایوری کوئی بھی ایکسرسائز ہے, اگر کوئی بھی نیت کرتا ہے کہ یار میں کل سے نہ اصلاح معاشرے کے لیے کام کروں گا, تو سب سے پہلے اس کی ذمہ داری یہ کہ وہ اپنے گریبان میں جان کے, اس کے بعد اس کی ذمہ داری یہ کہ وہ اپنے گھر والوں پر لاگو کرے, پھر اپنی اولاد پر, جن پر آپ سلم کی حدیث آپ نے فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک بندہ سرپرست ہے اور اس کی رعایا کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا. اس کی رعایا کے بارے میں, اس کے ماتحتوں کے بارے میں اس سے سوال. اب یہ رعایا کے اندر کیا کیا آ جائے گا؟ اب رعایا کے اندر ہر ایک چیز آتی ہے. رعایا کے اندر اولاد بھی آ جاتی ہے, رعایا کے اندر آپ کے ملازمین بھی آ جاتے ہیں, رعایا کے اندر آپ سے چھوٹے لوگ جو آپ کی بات مانتے ہیں, جن کے آپ سرپرست ہیں, وہ بھی آپ کی رعایا میں آ جاتے ہیں. تو اصل میں کہ رعایا کے بارے میں پوچھا جائے گا. اب میں پہلے بے پردگی کی بات کر رہا تھا, اگر اس کے عذاب آپ سنیں نا تو اللہ معاف فرمائے, بہت زیادہ عذاب ہے اس کے, بہت زیادہ. ایک حدیث میں یہاں تک الفاظ آئے کہ جو عورت بے پردہ ہوتی ہے نا, جو لوگوں کو اپنا زیب و زینت دکھاتی ہے, اپنا چہرہ دکھاتی ہے, اللہ پاک معاف فرمائے, اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے کہ جب وہ قبر میں رکھی جائے گی تو اس کی جو ہے نا ہڈیوں کے اوپر سے ماس اتار دیا جائے گا. کتنی سخت بات ہے. اب یہ نماز کو آپ لے لیں, جب آپ دیکھیں نا, لیکن ہمارے معاشرے میں ان چیزوں کو سیریس لیا ہی نہیں جاتا. سیریس نہیں لیا جاتا. جب کوئی محنت کرتا ہے نا, کوئی بات کرتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ اسی وجہ سے کرونا جیسی بیماریاں لے کے آتا ہے. اب دیکھیں یہ جو آپ نے بات کی, اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے نا کہ وہ اللہ سے سوال کیا کہ یا اللہ, جب تو کسی قوم سے یا کسی کیا کہتے ہیں قبیلے سے ناراض ہوتا ہے تو تیری ناراضگی کی کیا علامت ہے؟ اللہ نے فرمایا سب سے پہلے میں اس بندے سے سجدے کی توفیق چھین لیتا ہوں. حالانکہ بندہ سوچ رہا تھا کہ میں خود نماز نہیں پڑھ رہا, یقیناً تجھے اللہ نے اپنے در پہ آنے نہیں دیا. اصل بات یہ کہ اللہ نے تجھے اپنے در پہ جھکنے کے لیے, اپنے در پہ پیشانی رکھنے کے لیے توفیق نہیں عطا کی. یہ افسوس کی بات ہے. اب دوسری بات, دوسرا اللہ نے جواب دیا. اللہ نے فرمایا کہ اس کے بعد میں ان کے اوپر ظالم حکمران مسلط کر دیتا ہوں, ایسے بادشاہ جو اپنی رعایا کا حقوق ادا نہیں کرتے. تیسری بات کہ میں بخیل لوگوں کے حوالے مال کر دیتا ہوں, یعنی جو لوگوں پر خرچ نہ کرنے والے ہوں, کنجوس ہوں, جن کو آپ عام فارم میں لے تو کنجوس بنتے ہیں نا, تو یعنی بخیل لوگوں کے حوالے مال کر دیتا ہوں. تو اب ہمارے معاشرے میں یہ نہیں ہو رہا کیا؟ بالکل اسی چل ہی رہا ہے ہمارے معاشرے میں. اب اس سے اگلی بات, اب اللہ نے فرمایا کہ اس سے اگلی بات یہ ہے کہ پھر میں حکمرانوں کے خلاف رعایا کی بد دعا قبول نہیں کرتا, پھر میں ان کی مدد بھی نہیں کرتا ہوں. اب ہم دیکھیں نا, ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے یار مولوی صاحب آپ دعا کریں ہمارے لیے. مولوی صاحب کیا دعا کرے گا؟ جب ہم خود ہی نہیں ٹھیک تو ہمارے لیے کون دعا کرے گا؟ دعا کو جب اللہ خود کہہ رہا ہے کہ میں تمہاری دعا قبول نہیں کروں گا, تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی, جب تم مجھے ناراض کر دو گے تو تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی.